बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे न्यूज़। मैं हूं मोहम्मद अली। बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन का आगाज़ करते हैं और सबसे पहले आपको बताते हैं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सऊदी अरब का सरकारी दौरा मुकम्मल करने के बाद वतन वापस पहुंच गए हैं। वज़ीर आज़म ऑफिस के मुताबिक शहबाज शरीफ ने वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की दावत पर सऊदी अरब का दौरा किया। नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार भी वज़ीर आज़म के हमरा दौरे पर मौजूद थे। मुख्तसर दौरे में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुमलिकत सऊदी अरब के वली अहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज आले सऊद से मुलाकात हुई। इस मौके पर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर भी इनके हमरा मौजूद थे। मुलाकात के आगाज में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने खादिमुल हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज आले सऊद के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया और पाकिस्तान के लिए मुमलिकत सऊदी अरब की तवील उल मुद्दती हमायत पर गहरी सताइश का इजहार किया। इसके साथ साथ वज़ीर आज़म ने उन आजमाइशी हालात में मुमलिकत सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान की मुकम्मल यकजहती और भरपूर हमायत का इयादा किया है। इसी पर जानेंगे राना यमीन नुमाइंदा इस्लामाबाद से। जी आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सऊदी अरब का सरकारी दौरा मुकम्मल करने के बाद वतन वापस पहुंच गए हैं। वज़ीर आज़म ऑफिस के मुताबिक शहबाज शरीफ ने वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की दावत पर सऊदी अरब का दौरा किया। नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार भी वज़ीर आज़म के हमरा दौरे पर मौजूद थे। मुख्तर दौरे में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुमलिकत से सऊदी अरब के वली अहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज आले सऊद से मुलाकात हुई। इस मौका पर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी मौजूद थे। मुलाकात के आगाज में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने खादिमुल हरमैन अल शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज आले सऊद के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया और पाकिस्तान के लिए मुमलिकत सऊदी अरब की तवील उल मुद्दती हिमायत पर गहरी सताइश का इजहार किया। वज़ीर आज़म ने इन आजमाइशी हालात में मुमलिकत सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान की मुकम्मल यकजहती और भरपूर हमायत का इयादा किया। दोनों रहनुमाओं के दरमियान खित्ते में हालिया पेशरफ्त पर तफसीली तबादला ख्याल हुआ और इस बात पर इत्फाक किया गया कि खित्ते में अमन अमान इस्तेहकाम के फरोग के लिए मुश्तरका तौर पर काम जारी रखा जाएगा। वज़ीर आज़म ने सऊदी वली अहद को यकीन दिलाया कि पाकिस्तान हमेशा मुमलिकत सऊदी अरब के साथ मजबूती से खड़ा रहेगा और खित्ते में अमन के मुश्तरका मकसद के हसूल के लिए हर मुमकिन कोशिश जारी रखेगा। जी, खित्ते में हम के मुश्तरका मकसद के हसूल के लिए हर मुमकिन कोशिशें जारी रखेगा। राना यमीन, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने का। आगे चलें और आपको बताएं कि नए सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई के बयान के बाद ईरान ने इसराइल पर शदीद बमबारी करते हुए तिल अबीब के मरकज़ और अमरीकी फौजी अड्डों को निशाना बनाया। आपको बताते चलें कि गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक ईरानी हमलों के बाद इसराइल के बिन गुरियान एयरपोर्ट पर अफरा तफरी मच गई। अहम अपडेट है, आपको बताते चलें कि नए सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई के बयान के बाद ईरान ने इसराइल पर शदीद बमबारी करते हुए तिल अबीब के मरकज़ और अमरीकी फौज के अड्डों को निशाना बनाया है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक ईरानी हमलों के बाद इसराइल के बिन गुरियान एयरपोर्ट पर अफरा तफरी मच गई। अफरा तफरी के दौरान एयरपोर्ट पर मौजूद अफराद ने काउंटर पर खड़े अमले से हाथापाई की और चीजें फेंकी। जवाब में हमले ने भी चीजें फेंकना शुरू कर दी। आपको बताते चले कि लेबनान पर इसराइली फोर्सेस के हमलों में रात से अब तक 8 अफराद जहां बाग हो गए, जबकि 2 मार्च से जारी हमलों में जहां बाग अफराद की मजमूई तादाद 687 हो गई, जिनमें 90 से जायद बच्चे भी शामिल हैं। इसके साथ साथ इसराइल ने लेबनान के साथ साथ ईरान पर भी वसी पैमाने पर नए हमले शुरू कर दिए। रात गए तेहरान और दीगर शहरों में धमाके सुने गए। अहम अपडेट है, आपको बताते चलें कि इसराइली फोर्सेस के हमलों में रात से अब तक 8 अफराद जहां बाग हो गए, जबकि 2 मार्च से जारी हमलों में जहां बाग अफराद की मजमूई तादाद 687 हो गई, जिनमें 90 से जायद बच्चे भी शामिल हैं। इसराइल ने लेबनान के साथ साथ ईरान पर भी वसी पैमाने पर हमले शुरू कर दिए। अहम अपडेट है, आपको बताते चलें कि नए सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई के बयान के बाद ईरान ने इसराइल पर शदीद बमबारी करते हुए तिल अबीब के मरकज और ईरानी अमरीकी फौज के अड्डों को निशाना बनाया है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक ईरानी हमलों के बाद इसराइल के बिन गुरियान एयरपोर्ट पर अफरा तफरी मच गई। अफरा तफरी के दौरान एयरपोर्ट पर मौजूद अफराद ने काउंटर पर खड़े हमले से हाथापाई शुरू कर दी, चीजें फेंकी। जवाब में हमले ने भी चीजें फेंकना शुरू कर दी। लेबनान पर इसराइली फोर्सेस के हमलों में रात से अब तक 8 अफराद जहां बाग हो गए, जबकि 2 मार्च से जारी हमलों में जहां बाग अफराद की मजमूई तादाद 687 हो गई, जिनमें 90 से जायद बच्चे भी शामिल हैं। इसराइल ने लेबनान के साथ साथ ईरान पर भी वसी पैमाने पर नए हमले शुरू कर दिए। रात गए तेहरान और दीगर शहरों में धमाके सुने गए।
ایران پاسدارانہ انقلاب کے مطابق بحرین کے دارالحکومت منامہ کے علاقے مینا سلمان میں قائم امریکی بحری اڈے پر حملے کیے گئے۔ حملے کے بیس کے مختلف تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا، جن میں اینٹی ڈرون دفاعی نظام، ڈرونز کی سٹوریج اور مرمت کے مراکز، سپورٹس آلات اور فیول ٹینکس شامل ہیں۔ پاسدارانہ انقلاب کا کہنا ہے کہ حملوں میں امریکی فوجی تنصیبات کو نشانہ پہنچا ہے، تاہم اس حوالے سے امریکی حکام کی جانب سے تاحال کوئی باضابطہ رد عمل سامنے نہیں آیا۔ ادھر عراق میں امریکی طیارہ گر کر تباہ ہونے پر ایرانی فوج نے رد عمل دیتے ہوئے دعویٰ کیا ہے کہ امریکہ کا ری فیولنگ طیارہ عراقی مزاحمتی فورسز نے مار گرایا اور طیارے میں سوار تمام اہلکار ہلاک ہو گئے۔ دوسری جانب سعودی عرب کی وزارت دفاع کے ترجمان نے بتایا کہ ملک کے مشرقی علاقے میں فضائی دفاعی نظام نے مزید 10 ڈرونز کو روک کر تباہ کر دیا۔ سعودی فضائی دفاعی مسلسل نگرانی کر رہی ہے تاکہ کسی بھی ممکنہ خطرے سے ملک کی سلامتی کو یقینی بنایا جا سکے۔ اسرائیلی فوج نے کہا ہے کہ ایرانی حکومت کے انفراسٹرکچر کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اسرائیلی فوج نے ایران میں نیوکلیر پروگرام کی اہم سائٹس کو بھی نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا ہے۔ تہران کے قریب تالقان میں واقع سائٹ کو جنگی جہازوں نے نشانہ بنایا۔ دوسری جانب یونیسیف نے کہا ہے کہ جنگ کے آغاز سے اب تک خطے میں 1100 سے زائد بچے لقمہ اجل بنے یا زخمی ہو چکے۔ ان میں 200 بچے ایران، 91 لبنان، 4 اسرائیل اور 1 بچہ کویت میں مارا گیا۔ امریکی سینٹرل کمانڈ نے کہا ہے کہ آپریشن ایپک فیوری کے دوران امریکہ نے ایران میں اب تک 6000 اہداف کو نشانہ بنایا۔ امریکی فوج کے مطابق ایران پر حملوں میں تقریباً 60 بحری جہاز اور 23 بارودی سرنگیں بچھانے والے جہاز بھی تباہ یا شدید نقصان کا شکار ہوئے۔ دیگر نشانہ بننے والے اہداف میں کمانڈ اسٹیشنز، اسلحہ تیار کرنے کی تنصیبات، بیلسٹک میزائل سائٹس اور فضائی دفاعی نظام شامل ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ امریکی میڈیا رپورٹس کے مطابق فوجی تفتیش کاروں کا خیال ہے کہ جنگ کے آغاز میں امریکہ اور اسرائیل کے مشترکہ فضائی کارروائیوں کے دوران غلطی سے ایران کے ایک سکول پر بھی حملہ ہو گیا، تاہم اس حوالے سے ابھی تک حتمی نتیجہ سامنے نہیں آیا۔ آپ کو بتائیں کہ اسلحہ تیار کرنے کی تنصیبات، بیلسٹک میزائل سائٹس اور فضائی دفاعی نظام شامل ہیں۔ امریکی میڈیا رپورٹس کے مطابق فوجی تفتیش کاروں کا خیال ہے کہ جنگ کے آغاز میں امریکہ اور اسرائیل کی مشترکہ فضائی کارروائیوں کے دوران غلطی سے ایران کے ایک سکول پر بھی حملہ ہو گیا، تاہم اس حوالے سے ابھی تک حتمی نتیجہ سامنے نہیں آیا۔ نیوز اسٹوڈیو میں یہاں وقت ایک بریک کا، ہمارے ساتھ ویلکم بیک۔ اب آپ کو بتاتے ہیں کہ سعودی وزارت دفاع نے دعویٰ کیا ہے کہ شیبہ آئل فیلڈ کی جانب آنے والا ڈرون تباہ کر دیا گیا ہے۔ سعودی وزارت دفاع کے مطابق فضائی دفاعی نظام نے ڈرون کو بروقت روک لیا۔ ڈرون شیبہ کے اہم تیل ذخائر کو نشانہ بنانے کے لیے بھیجا گیا تھا۔ بروقت کارروائی سے تیل تنصیبات کو ممکنہ نقصان سے بچا لیا گیا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ دوسری جانب متحدہ عرب امارات کا کہنا ہے کہ ایک روز میں 10 بیلسٹک میزائل اور 26 ڈرون تباہ کیے گئے۔ میزائل اور ڈرون ایران کی جانب سے آئے تھے۔ اماراتی وزارت دفاع کے مطابق کشیدگی کے آغاز سے اب تک 278 بیلسٹک میزائل، 1540 ڈرون روکے گئے، جبکہ حملوں کے نتیجے میں 6 افراد جاں بحق ہوئے۔ جاں بحق افراد میں اماراتی، پاکستانی، نیپالی اور بنگلہ دیشی شہری شامل ہیں۔ اہم اپڈیٹ ہے، آپ کو بتاتے چلیں کہ نقصان سے بچا لیا گیا تیل تنصیبات کو۔ دوسری جانب متحدہ عرب امارات کا کہنا ہے کہ ایک روز میں 10 بیلسٹک میزائل اور 26 ڈرون تباہ کیے گئے۔ میزائل اور ڈرون ایران کی جانب سے آئے تھے۔ اماراتی وزارت دفاع کے مطابق کشیدگی کے آغاز سے اب تک 278 بیلسٹک میزائل، 1540 ڈرون روکے گئے، جبکہ حملوں کے نتیجے میں 6 افراد جاں بحق ہوئے۔ جاں بحق افراد میں اماراتی، پاکستانی، نیپالی اور بنگلہ دیشی شہری شامل ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ جاں بحق افراد میں اماراتی، پاکستانی، نیپالی اور بنگلہ دیشی شہری شامل ہیں۔ دوسری جانب فرانس کے صدر میکرون نے تصدیق کی ہے کہ عراق کے علاقے اربیل میں حملے کے دوران فرانسیسی فوج کا ایک چیف وارنٹ آفیسر ہلاک، جبکہ متعدد فرانسیسی فوجی زخمی ہو گئے۔ فرانسیسی صدر میکرون نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر بیان میں کہا کہ وہ ہلاک ہونے والے فوجی کے خاندان اور ساتھیوں کے ساتھ قوم کی مکمل ہمدردی اور یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں۔ زخمی ہونے والے فرانسیسی فوجی عراق میں موجود ہیں اور فرانس ان کے اور ان کے اہل خانہ کے ساتھ کھڑا ہے۔ میکرون کے مطابق فرانسیسی
فوجی داعش کے خلاف کارروائیوں کے سلسلے میں عراق میں تعینات ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ایران کی جنگ ایسے حملوں کا جواز نہیں بن سکتی۔ امریکی اور اسرائیلی فورسز کے ایران میں جاری فضائی حملوں کے دوران ایرانی ہلال احمر کے 3 کارکنان زخمی ہو گئے۔ مقامی میڈیا کے مطابق ایران کے مختلف شہروں میں بمباری اور دھماکوں کی شدت بڑھ گئی۔ تازہ حملے تہران قم روڈ پر ہوئے۔ اسرائیلی فضائی حملوں کے نتیجے میں انسانی امداد فراہم کرنے والے عملے بھی متاثر ہو رہے ہیں۔ ایران پر امریکہ اور اسرائیل کے مشترکہ حملوں کے دوران عام شہریوں اور امدادی کارکنان کو نقصان پہنچانے کی اطلاعات سامنے آ رہی ہیں، جن سے انسانی امداد اور سروسز کی فراہمی متاثر ہو رہی ہے۔ پاکستان نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں مطالبہ کیا ہے کہ مشرق وسطی میں کشیدگی فوری ختم کی جائے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار نے سلامتی کونسل میں ایران سے متعلق اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مشرق وسطی میں کشیدگی کے فوری خاتمے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ فریقین انتہائی تحمل کا مظاہرہ کریں اور مزید کشیدگی سے گریز کریں۔ انہوں نے کہا کہ فریقین مستقل جنگ بندی قائم کریں اور مذاکرات کا عمل دوبارہ شروع کریں۔ ایران کے جوہری مسئلے کے پرامن حل کے لیے اپنی حمایت کا اعادہ کرتے ہیں۔ ایرانی جوہری پروگرام پر سفارتکاری کے تعطل نے معاملے کو مزید پیچیدہ بنا دیا۔ عاصم افتخار کا کہنا تھا کہ تنازع کا پائیدار حل سفارتکاری کے آزمودہ اصولوں کو اپنانے پر ہے۔ پاکستان کا آج بھی یہی موقف ہے کہ مسائل مذاکرات کے ذریعے حل ہوں۔ Breakdown of diplomacy on the Iranian nuclear issue has further complicated an already complex matter that has been on a downward slide for the last few months. However, what has not changed is the continued validity of the fundamental principles and the multilateral spirit that led to the Joint Comprehensive Plan of Action and the consensus adoption of Resolution 2231 in 2015. And more than ever, and even during the current conflict and heightened tensions, it is clear that an enduring solution lies in embracing those time-tested principles rather than abandoning them for short-sighted policies. The JCPOA was a unique instrument, manifestation of an approach based on dialogue, diplomacy, and pragmatism. It was the outcome of painstaking and arduous yet constructive negotiations. It charted a roadmap to comprehensively address the concerns of all parties. متحدہ عرب امارات کے شہر فجیرہ سے 2 جہاز 10 سے 12 کروڑ لیٹر تیل کے ساتھ کراچی پہنچ گئے۔ پی این ایس سی کے حکام کے مطابق تصدیق کی کہ دونوں جہازوں نے مقررہ مقدار میں تیل لے کر کراچی کی بندرگاہ پر کامیابی کے ساتھ پہنچایا۔ فجیرہ میں حالیہ دنوں میں جہازوں پر حملوں کے بعد یہ محفوظ منتقلی انتہائی ضروری تھی۔ وزیر میری ٹائم جنید انور نے کہا کہ جہازوں کی محفوظ منتقلی کے لیے پاک بحریہ کے کردار کو سراہتے ہیں، ان کے شکر گزار ہیں۔ وزارت خارجہ کو بھی ہدایت دی گئی ہے کہ خلیج فارس میں پھنسے ہوئے جہازوں کو نکالنے کے لیے ایران سے رابطے کیے جائیں۔ پی این ایس سی حکام کے مطابق یہ تیل ملکی ضروریات کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے اور اس کی بروقت دستیابی توانائی کے شعبے میں استحکام لانے میں مددگار ثابت ہوگی۔ خیال رہے کہ ایران نے ابنائے ہرمز بند کر رکھی ہے اور ایران کے نئے رہبر اعلیٰ نے اپنے پہلے پیغام میں یہی کہا ہے کہ ابنائے ہرمز بند رہنی چاہیے۔ آپ کو بتائیں کہ متحدہ عرب امارات کے شہر فجیرہ سے 2 جہاز 10 سے 12 کروڑ لیٹر تیل کے ساتھ کراچی پہنچ گئے ہیں۔ جہازوں کی محفوظ منتقلی کے لیے پاک بحریہ کے کردار کو سراہتے ہیں اور ان کے شکر گزار ہیں۔ وزارت خارجہ کو بھی ہدایت دی گئی ہے کہ خلیج فارس میں پھنسے ہوئے جہازوں کو نکالنے کے لیے ایران سے رابطے کیے جائیں۔ پی این ایس سی حکام کے مطابق یہ تیل ملکی ضروریات کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے اور اس کی بروقت دستیابی توانائی کے شعبے میں استحکام لانے میں مددگار ثابت ہوگی۔ خیال رہے کہ ایران نے ابنائے ہرمز بند کر رکھی ہے اور ایران کے نئے رہبر اعلیٰ نے اپنے پہلے پیغام میں بھی یہی کہا ہے کہ ابنائے ہرمز بند رہنی چاہیے۔
सैयद निहाल हाशमी आज शाम 6 बजे सिंध के 35वें गवर्नर के तौर पर हल्फ उठाएंगे। तकरीब में चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट जफर राजपूत इनसे ओहदे का हल्फ लेंगे। इस मौके पर वफाक वुज़रा वज़ीर आला मुराद अली शाह, सूबाई वुज़रा, बार कौंसिल के अहदेदार और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा समेत मुख्तलिफ शोबा हाय ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद भी इनके हमरा मौजूद होंगे। नामजद गवर्नर सिंध सैयद निहाल हाशमी ने इस अज़म का इजहार किया है कि वो बिला तफरीक हर शख्स की खिदमत करेंगे और अपनी ज़िंदगी की सियासी जद्दोजहद को अवाम की खिदमत में बदलने के लिए पुरअज़म है। इस पर जानेंगे अहमद अली, नुमाइंदा खुसूसी कराची। जी हमें आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, गवर्नर कामरान टिसोरी के बाद निहाल हाशमी को 35वें गवर्नर के लिए जो है नामजद कर दिया गया है। वज़ीर आज़म के एडवाइस पर सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी ने इस पे असम्बली पे दस्तखत भी कर दिए हैं। ये तकरीब सिंध हाई कोर्ट के जफर राजपूत और इसके अलावा वफाकी वुज़रा और वज़ीर आला मुराद अली शाह, सूबाई वुज़रा, बार कौंसिल के अहदेदार और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा समेत मुख्तलिफ शोबा हाय ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद भी इस तकरीब में शिरकत करेंगे। ये तकरीब गवर्नर हाउस, सिंध गवर्नर हाउस में जो है मुनक्किद की जाएगी। निहाल हाशमी मुस्लिम लीग नून के रहनुमा है जो कराची में सियासी जद्दोजहद करते रहे। इसके अलावा उन्होंने सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म का शुक्रिया भी अदा किया है कि जमहूरियत के फ़रोग़ के लिए वो अपनी काविशें जो है वो तेज तर करेंगे। इसके अलावा ये भी आपको बताता चलूँ कि आइन के आर्टिकल 48 और 101 के तहत गवर्नर सिंध की तकर्री की जो समरी सदर मुमलिकत को भिजवाई गई थी, उन्होंने इसको मंजूर किया था। नामजद सिंध निहाल हाशमी जो है इस्लामाबाद से कराची पहुंच गए थे। आज जो है शाम को ये तकरीब जो है मुनक्किद की जाएगी। दूसरी जानिब ये भी बताऊं कि गवर्नर सिंध की तब्दीली के फैसले पर MKM पाकिस्तान के रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार ने रद्द अमल देते हुए जो है वो सख्त तशवीश का इजहार किया है। उनका यही कहना था कि MKM पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की इत्तेहादी जमातें और गवर्नर सिंध का ओहदा जो रिवायती तौर पे हमेशा MKM के पास रहा है, इस ओहदे से MKM को अब महरूम कर दिया गया है, जो पार्टी के लिए काबिल कबूल नहीं। ये भी आपको बताऊं कि MKM पाकिस्तान के तर्जुमान ने भी एक बयान में कहा कि इन्हें गवर्नर सिंध की तब्दीली का जो फैसला था उस बारे में जो है मीडिया के जरिए मालूम हुआ था। वफाकी हुकूमत की जानिब से इस मामले पर MKM को एतमाद में नहीं लिया गया। पार्टी इस फैसले का जायजा भी ले रही है और जल्द अपने आइंदा हिकमत अमली का ऐलान भी करेगी। जी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की एडवाइस पर मुस्लिम लीग नून के रहनुमा निहाल हाशमी को गवर्नर सिंध तैनात करने की मंजूरी दी। अहमद अली, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने का। सूबाई वज़ीर इत्तलात उस्मा बुखारी ने कहा है कि पंजाब हुकूमत का जहाज तकनीकी मुआयने के लिए वियना गया। समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर जारी बयान में वज़ीर इत्तलात पंजाब उस्मा बुखारी ने कहा कि हुकूमत पंजाब का जहाज तकनीकी मुआयने के लिए वियना गया है, जिसके बारे में जहाज क्या सराहियाँ ना सिर्फ हक़ाइक़ के बरअक्स हैं बल्कि अफसोसनाक भी हैं। इन्होंने कहा कि एक मुतय्यन मुद्दत में जहाज का तकनीकी मुआयना कॉन्ट्रैक्ट का हिस्सा होता है। मामूल के मुआयने पर बे पर की उड़ाने वालों को बामकसद कामों पर तवज्जो देनी चाहिए। आपको बताते चलें कि उन्होंने कहा कि मामूल के मुआयने पर बेबरकी उड़ाने वालों को बामकसद कामों पर तवज्जो देनी चाहिए। स्विट्जरलैंड में पोस्टल सर्विस बस के अंदर लगने वाली आग के नतीजे में बस में सवार 6 मुसाफिर मौका पर हलाक और 5 जख्मी हो गए। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक मगरबी स्विट्जरलैंड के कस्बे कैजर में शाम गए एक शख्स ने पोस्टल सर्विस बस के अंदर मुबैना तौर पर पेट्रोल छिड़कर खुद को आग लगा ली। वाक़या पेश आने के वक्त गाड़ी में आग के शोले बुलंद हुए। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक एक शख्स ने गाड़ी के अंदर खुद पर पेट्रोल छिड़का और आग लगा ली। ताहम पुलिस ने इस दावे की ताहाल तस्दीक नहीं की। हालात और शाहिद का बारीक बीनी से जायजा लिया जा रहा है। सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाली वीडियो में देखा गया है कि कई मीटर बुलंद आग के शोलों ने बस को अपनी लपेट में ले रखा। गाड़ी मुकम्मल तौर पर खाकसर हो चुकी है।
پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان دوسرا ون ڈے آج بنگلہ دیش اسٹیڈیم ڈھاکہ میں دوپہر 1:15 بجے کھیلا جائے گا۔ 3 میچز کی سیریز میں بنگلہ دیش کو 1-0 کی برتری حاصل ہے۔ سیریز کے پہلے میچ میں بنگلہ دیش نے پاکستان کو 8 وکٹوں سے شکست دی تھی۔ میزبان ٹیم نے 115 رنز کا ہدف 16ویں اوورز کی پہلی گیند پر حاصل کیا تھا۔ پہلے ون ڈے میں پاکستان کی جانب سے فہیم اشرف 37، صاحبزادہ فرحان 27، ماں صداقت 18 رنز بنا کر پولینڈ لوٹے، جبکہ بنگلہ دیش کی جانب سے تنزیر حسن نے 67 رنز کی ناقابل شکست اننگز کھیلی۔ بنگلہ دیش کے نجم اولو حسین شینتو نے 27 رنز بنائے، جبکہ پاکستان کے شہین شاہ افریدی اور محمد وسیم نے ایک وکٹ حاصل کی تھی۔ لاہور پولیس کا یوم القدس ریلیوں اور نماز جمعہ کے اجتماعات کے پرامن انعقاد کے لیے جامع سیکیورٹی پلان، بھرپور سیکیورٹی انتظامات کر لیے گئے۔ آپ کو بتائیں کہ ترجمان لاہور پولیس کے مطابق یوم القدس ریلیوں کی سیکیورٹی پر 2 ایس پیز، 5 ایس ڈی پی اوز، 27 ایس ایچ او، 40 اپر اسپورٹ ڈینس سمیت 1000 سے زائد پولیس اہلکار تعینات ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ اسپارٹ نیٹ سمیت 1000 سے زائد پولیس اہلکار تعینات ہیں۔ نماز جمعہ کے اجتماعات اور یوم القدس ریلیوں کے شرکاء کی سیکیورٹی کے لیے بھرپور اقدامات کیے گئے ہیں۔ نماز جمعہ کی ادائیگی اور یوم القدس ریلیوں کے دوران ڈولفن اسکواڈ اور پولیس ریسپانس یونٹ کی ٹیمیں مؤثر پیٹرولنگ یقینی بنانے کی ہدایت دیتے سی سی پی او لاہور بلال صدیق کیمیانہ نے کہا کہ امن و ایمان برقرار رکھنے کے لیے پنجاب سیف سٹی اتھارٹی نیٹ ورک سے بھرپور استفادہ کیا جائے۔ نماز جمعہ کے اجتماعات اور یوم القدس ریلیوں کے دوران ٹریفک کی روانی کو برقرار رکھا جائے۔ شہر کے داخلی اور خارجی راستوں اور اہم مقامات پر قائم چیک پوسٹوں پر نگرانی کا عمل مزید سخت کیا جائے۔ آپ کو بتائیں کہ شر پسند عناصر کی سرکوبی اور مشکوک سرگرمیوں کی روک تھام کے لیے انٹیلیجنس بیس سرچ اینڈ سویپ آپریشنز جاری رکھے جائیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اہم خبروں کی تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے نیوز۔